بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویلکم ٹو دا بایولش ورلڈ اسٹوڈنٹس فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے ٹیسٹ سیشن کا جو سیکنڈ کوارٹر ہے وہ مکمل طور پر رواں دواں ہیں اس کے بہت سارے ٹیسٹ جو ہیں وہ ہو چکے ہیں اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بھی اس کو اس سہولت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ کووڈ میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو تعلیمی رکاوٹ تھی اس میں ایک رے آف ہوپ کے طور پر یہ یہاں پر ثابت ہوا ہے یہ آن لائن ٹیسٹ کا سسٹم. تو ویورز میں امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اس سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے اور خوب فائدہ اٹھا رہے ہوں گے. تو اسی سلسلے میں ہمارے اب مزید جو ٹیسٹ ہیں وہ میں اپلوڈ کرنے جا رہا ہوں جو آج ہونے تھے. تو یہ ٹیسٹ جو ہے یہ میں اپلوڈ کر رہا ہوں, آپ اس کے بعد اس کی خوب تیاری کریں. اچھا یہاں پر ایک بات قابل غور ہے کہ میں نے ان ٹیسٹ کے جو سلیبس کی ویڈیو ہے اس کا لنک بھی اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ایڈ کر رہا ہوں. اگر آپ کو اس کے سلیبس کا نہیں پتہ تو آپ اس کا سلیبس جو ہے اس لنک کے ذریعے دیکھ کر اس کی تیاری کر کے پھر آپ اس ٹیسٹ کو اٹیمپٹ کر سکتے ہیں. تو ویورز یہ رہا ٹیسٹ. We'll be right back.
جی مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجئے خوش رہیں خوشیاں بانٹیں اپنا خیال رکھیں پاکستان کا خیال رکھیں اللہ حافظ و ناصر